अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आज़म चौधरी और आप देख रहे हैं टेबल टॉक। इमरान खान साहब की तबीयत नासाज, उस हवाले से आज पार्लियामेंट के अंदर भी बहुत बहस हुई और पार्लियामेंट के बाहर और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों के वहाँ पे एहतजाज किए गए पीटीआई की जानिब से। और हुकूमत की जानिब से ये कहा जा रहा है कि किसी किस्म की कोई गफलत नहीं हुई उनकी सेहत को लेकर, लेकिन पीटीआई मुसलसल ये बात कर रही है कि 4 माह से इमरान खान साहब की सेहत ख़राब थी, लेकिन जेल सुप्रीडेंट या हुकूमत की जानिब से कोई संजीदा इकदाम नहीं किए गए ताकि उनका मुकम्मल चेकअप हो पाता और उनकी आँख का जो मसला है वो हल होता। इसके साथ साथ बांग्लादेश के अंदर इंतखाबात हुए हैं। बांग्लादेश में बीएनपी ने भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल की है। अब बांग्लादेश का मुस्तकबिल क्या होगा, बांग्लादेश के मुआशी और वहाँ पे जो सियासी हालात हैं वो किस करवट बैठेंगे, इस पर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हुकूमत ने सोलर सार्फिन के लिए नई पॉलिसी मुतारफ़ करवाई है। अब वो सोलर के हवाले से पॉलिसी तब्दील करने से सार्फिन को क्या नुकसान पहुँचेगा और बार बार ये हुकूमत की पॉलिसीज़ की तब्दीली से पाकिस्तानी अवाम को उसमें क्या असर पड़ता है या पाकिस्तान की मईशत के ऊपर क्या असरात मुरतब होते हैं, इन तमाम मौज़ूआत पर हम बात करेंगे। पीटीआई के ऊपर बात करने के लिए, इमरान खान साहब की सेहत पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अली यूसुफजई साहब। वो वीडियो लिंक के ज़रिए हमारे साथ होंगे, जबकि माहिर कानून सीनियर कानूनदान जनाब अहमद अवैस साहब वो वीडियो लिंक के लिए हमें ज्वाइन करेंगे। मैं सबसे पहले अली यूसुफजई साहब आपकी जानिब आता हूँ। इमरान खान साहब की सेहत ख़राब थी और जो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के अंदर दाखिल की गई है फ्रेंड ऑफ कोर्ट की जानिब से, उनका ये कहना है सलमान सफदर साहब का कि पिछले 4 माह से उनकी आंख में मुसलसल ख़राबी थी, लेकिन जेल सुप्रीडेंट को बार बार आगाह करने के बावजूद कोई संजीदा इकदाम नहीं किए गए। कोई ऐसे डॉक्टर्स को नहीं बुलाया गया जो फौरी तौर पर कोई ऐसा डिसीजन लेते कि आंख का मसला हल होता। और आज वो एक इशू बन चुका है, पूरे मुल्क के अंदर मुजाहरे भी हुए हैं और पार्लियामेंट के अंदर भी उस पर बहस चल रही है। क्या वजह थी, हुकूमत की जानिब से या सुप्रीडेंट जेल की जानिब से ये कोताही क्यों की गई अली साहब? बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। बात यह है कि अगर हुकूमत उनको ना लेके जाते पेम्स तो किस तरह पता चलता, और हुकूमत ने उसमें संजीदगी का इजहार किया है और ये उम्र के इस हिस्से में आँख में और इस तरह के उसमें मसाइल आ जाते हैं। किसी की बीमारी का मजाक ना उड़ाते हैं, ना हमारी सियासत का वो इस किस्म की सियासत है। किसी भी कैदी का ये बुनियादी हक है कि उसका इलाज हो, और वो हक जो है वो इमरान खान को दिया गया है और इसलिए उसका पता चला। जहां तक आपने बात की कि पार्लियामेंट हाउस में कल जो इजलास था उसमें किसी ने, ना अपोजिशन लीडर ने उस बीमारी के हवाले से फ्लोर दे हाउस बात की, ना बैरिस्टर अली गौर कल छुट्टी पे थे। और आज जो है कोई 30-35 जो है एमएनएज हैं, उन्होंने एक ड्रामा किया और हमारे जो खैबर पुख्तनख्वा में तकरीबन कोई 100-150 लोग जो है वो पेशावर मोटरवे को उन्होंने ब्लॉक करने की कोशिश की, स्वाभाविक अपने लोगों को जो है वो उसकी कोशिश की। इमरान खान साहब का इलाज जो है, जो प्रॉपर इलाज हुआ है और उस इलाज के मुताबिक जो है वो अब स्टेबल है। उसका जो है जो इंजेक्शन लगाया गया था उससे जो है वो मुतमईन है और हम चाहते हैं कि अल्लाह उनको सेहत दे, इसमें कोई उसकी बात नहीं है। अली लेकिन साहब ये अगर लोग जो है अली साहब अगर अगर इमरान खान साहब मुतमिन होते तो वो सलमान सफदर साहब को अपनी रिपोर्ट के अंदर जिक्र ना करते कि सुप्रीडेंट ने 4 माह तक उनकी उस पर संजीदगी नहीं दिखाई और उसके साथ साथ उनकी आंख के अंदर अगर कोई खून का लोथड़ा बना था तो फौरी तौर पे चाहिए था कि किसी डॉक्टर को जो एक्सपर्ट होता, उसका माहिर होता, उसको इमरान खान साहब को दिखाया जाता। देखिए, एक्सपर्ट्स को तो दिखाया गया था, पिम्स जो लेके गए थे वो भी वो तो उसी अब लेके उसका गए हैं ना, तसव्वुर। पिम्स तो अब लेके गए हैं ना, ये तो 4 माह नहीं, से चल रहा उससे था। पहले जो है जो रिपोर्ट्स है देखें, एक तो चीज ऐसी है कि हमारा राना सनाउल्लाह साहब है, उसका एक जो आंख है वो उसकी बिनाई जो है वो मुतासिर हुई थी और उसको तो बिल्कुल कंट्रोल कर रहे थे इमरान खान। हम तो उस टाइप की फाशिस्ट वो है भी नहीं। ये मेरा ख्याल ये है कि जो इसको हाइप क्रिएट किया गया है, जो ये बुलंद बांग दावे करते थे कि ना वो बीमार हुआ ना जो है वो फरार हुआ और कैदी नंबर 804 के नारे लगाते थे, ये तो मेरा लगता है कि जी जिस तरह इसको हाइप क्रिएट किया गया, ये एनआरओ चाहते हैं और इसी के जरिए जो है वो जिस तरह इन्होंने लोगों को रुलाया
اور جو یہ کہتے تھے کہ جی میں ان کو رلاؤں گا، اب جو ہے خود رو رہے ہیں. ان کا جو بھی انہوں نے چلے میں مطلب ان کا علی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. احمد اویس صاحب ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم احمد اویس صاحب. جی وعلیکم السلام. سر عمران خان صاحب کی صحت کو لے کے بات ہو رہی ہے کہ ان کی آنکھ اگر 4 ماہ سے خراب تھی تو اس کے باوجود حکومت کی جانب سے یا جیل کے حکام کی جانب سے کوئی سنجیدگی نہیں دکھائی گئی. اب تازہ ترین کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ سپریم کورٹ نے حکم دیا تھا کہ 16 فروری سے پہلے ان کا چیک اپ کروا کے ایک رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کی جائے، اور آج آخری ورکنگ ڈے تھا. تو کیا سپریم کورٹ کے آرڈر پر عمل درآمد کیا گیا حکومت کی جانب سے؟ ابھی تک تو نہیں کیا گیا. اور آپ ابھی علی صاحب جس انداز کی گفتگو کر رہے تھے، یہ حکومت کی ترجمانی کرتے ہوئے میرے خیال میں اس سے زیادہ شرمناک انداز نہیں ہو سکتا. صحیح ہے کہ ایک مریض وہاں پہ ایک جیل میں، اور ناجائز جیل میں اس لحاظ سے کہ اگر آپ یہ بھی مان لیں کہ جی انہوں نے کوئی جرم کیا اور ان کو سزا ہو گئی، تو ان کا رائٹ آف اپیل تھا کہ نہیں تھا؟ اور رائٹ آف اپیل اگر تھا تو ان کی اپیل کی 1 سال سے سماعت کیوں نہیں ہو رہی؟ بالکل صحیح. اب تک تو سپریم کورٹ بھی فیصلہ کر چکتا. لوگ پہلی فرسٹ ایپلیٹ کورٹ جو ہے جو فیصلہ کرتا، اور ہائی کورٹ میں اس کا فیصلہ ہوتا، اور اس کے بعد وہ سپریم کورٹ میں بھی فیصلہ ہو جاتا. چلو جو فیصلے ہوتے ہو تو جاتے. یہ تو ایٹیچیوڈ آپ دیکھیں. اور ایک بات کرتے ہیں یہ کہ جی یہ اس طرح کرتے تھے. عمران خان، اس کا جو نواز شریف صاحب نے جو ڈھونگ نچایا، فیبریکیٹڈ رپورٹ جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے تیار کی گئیں، اس کے باوجود اگر حکومت ان کو جانے نہ دیتی تو وہ کیا جا سکتے تھے؟ ٹھیک ہے. عمران خان نے تو اجازت دے دی کہ چلے جائیں آپ باہر. یہ بات کر رہے ہیں اس قسم کی. خیال کیا کریں انسان کو. وہ بھی ایک لیڈر ہے، اور ایک انسانی جان کی بات ہے، اور ایک سب سے سینسیٹیو عضو ہے انسان کا آنکھ جو ہے. 4 مہینوں سے، جیسے اس رپورٹ میں لکھا گیا ہے کہ 4 مہینوں سے ان کے متعلق یہ جو ہے وہ کمپلینٹ کر رہے ہیں، اور کوئی یہ بیس القیاس ہے اگر یہ کہا جائے کہ جی ان کو 4 مہینے سے وہ جو کمپلینٹ کر رہے تھے، وہ جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہے اس نے آگے حکومت کے جو ہے کنسرن ڈپارٹمنٹ کو نہیں بتائی. پاسبل نہیں ہے. جیل سپرنٹ جو ہے وہ اتنی جرت کر ہی نہیں سکتا، اور اتنی ہمت بھی نہیں کر سکتا، اور سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ ایک وہ رپورٹ کو آگے کنوے نہ کرے. دانستہ طور کے اوپر یہ اٹیمپٹ ہے عمران کی صحت کے اوپر، اتنا شدید حملہ کیا گیا ہے یہ. اور اس کا مطلب ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جیل سے رہا نہ ہو، اور جیل میں ہی ان کی جو ہے جو کام تمام ہو جائے. اچھا سر، اس پہ شرمناک بات ہے یہ انداز ان کا جو ہے. ویسا ایک اس پہ تھوڑا سا بتائیے گا کہ کیا کوئی ایسا تاثر تو نہیں ملتا کہ کوئی جان بوجھ کر عمران خان صاحب کی صحت کو خراب کرنے کے کوئی ایسے اقدامات کیے گئے ہو، امونیا کی مقدار بڑھا دی گئی ہو، یا خوراک کے اندر کچھ ایسی چیزیں کی گئی اور جس کی وجہ سے ان کی صحت کے اوپر اثر ہوا ہے؟ یقیناً دیکھیے نا، میں یہی آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ اس کے بہت سارے اب ڈیٹیل تو جب تھورو ایگزامینیشن جب ہوگا تو پتہ لگے گا. اٹ کین بی ہائی بلڈ پریشر، سڈن رائز آف بلڈ پریشر، اور وہ جو خوراک یہ دیتے ہیں وہ کاز بن سکتی ہے اس کا. بلڈ پریشر کا، ہائی بلڈ پریشر ہونے کے کاز جو ہیں وہ ڈائٹ جو ہوتی ہے سب سے پہلے، کہ ڈائٹ سے وہ کاز بن جاتا ہے، اور وہ ایک دم سے وہ افیکٹ کیا، اور کوئی کیپلری جو باریک آنکھ میں ہوتی ہیں وہ بس کر گئی ہے. ایک کاز یہ بھی ہو سکتا ہے. بالکل. پھر اور بڑی سینسیٹیو قسم کی بیماریاں ہیں جو آنکھ میں آ جاتی ہیں، جیسے یہ کیٹرک ہے، جیسے گلوکوما ہے، اس طرح ریٹینا کی تکلیف ہے، بہت ساری ہیں. تو یہ تو اس کو تو اتنا ذرا وقت نہیں ضائع کرنا چاہیے تھا، کیونکہ گلوکوما خدا نہ خواستہ ایک ایسی بیماری ہے کہ اگر اس کے اوپر علاج اس کا پراپر فوراً شروع نہ کر دیا جائے تو یہ کمپلیٹ بلائنڈنس کی طرف چلا جاتا ہے. بالکل صحیح ہے. یہ تو بڑا ظلم ہے یہ جس طرح سے، اور یہ انسینسیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے، یہ لائبل ٹو بی پنشڈ. اب یہ مثال دے رہے تھے بیٹھے ہوئے ابھی علی صاحب کے جی وہ رانا ثناء اللہ کے ساتھ. رانا ثناء اللہ کا تو کیس بھی نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ نے کیا تھا، اور نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ کس کے کنٹرول میں ہے؟
وہ اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے, وہاں تو سویلین ہے ہی کوئی نہیں. اب بھی دیکھ لیجئے اس کا ڈی جی کون ہے, اب بھی اس کا جو ہے وہ چیئرمین کون ہے. اس لیے وہ تو انہوں نے کیا ہوگا یا نہیں کیا ہوگا وہ ان کو وہ جانے, اس میں عمران خان کا تو کوئی دخل ہی نہیں ہے. اچھا سر, اس پہ بات کر رہے ہیں اس پہ جو اس طرح کی جیل حکام کی جو نیگلیجنس ہے, اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کا ارادہ رکھتی ہے پی ٹی آئی؟ بالکل کریں گے. قانونی کارروائی کیا کریں گے, ایک پٹیشن ضرور کی جائے گی, لیکن عدالت کہاں رہ گئی ہے باقی؟ بالکل ٹھیک. اس وقت تو پاکستان کی سپیریئر کورٹس جو ہیں, وہ چاہے وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہو یا چاہے وہ سپریم کورٹ ہو یا وہ ہائی کورٹ ہو, وہ تو حکومت کے انگوٹھے کے نیچے ہے. جس قسم کا سسٹم آئین کا تباہ حلیہ بگاڑ دیا انہوں نے. اب کہاں جوڈیشری رہ گئی, وہ کہاں آزاد انڈیپینڈنٹ جوڈیشری رہ گئی؟ اب علی صاحب, تو یہ اس کے بڑے نتائج بھیانک نکلیں گے. ویسے یہ میں آپ کو بتا دوں, بالکل درست کہہ رہے کہا ہیں جائے کہ یہ سب طاقت کے بل بوتے پہ اس کو بھی یہ ہضم کر دیں گے تو یہ ہضم نہیں ہونے والی. درست بات کر رہے ہیں علی صاحب. کوئی بھی سیاسی لیڈر, کسی بھی پارٹی کا سربراہ, اس کے حوالے سے اتنی بڑی اگر کوئی کوتاہی یا نیگلیجنس کی جائے تو میں سمجھتا ہوں قوم کی نظر وہ ناقابل معافی ہوتی ہے. میاں نواز شریف جب جیل میں تھے تو میں وٹنس ہوں اس چیز کا, بہت سارے ہمارے جرنلسٹ یہاں پہ وٹنس ہیں کہ ایک ڈاکٹر عدنان ہمیشہ ان کے ساتھ ہوا کرتے تھے, اور وہ میاں صاحب اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا ہاسپٹل میں داخل ہو گئے. اس کے علاوہ زرداری صاحب جب جیل میں تھے تو زرداری صاحب کو مسلسل ڈاکٹر عاصم صاحب ان کے پاس وزٹ کیا کرتے, تو اس کے بعد زرداری صاحب انہی ڈاکٹر عاصم صاحب کے ہاسپٹل میں منتقل ہو گئے تھے. یہاں پہ عمران خان صاحب کے ذاتی معالج کو ان تک ایکسیس کیوں نہیں گورنمنٹ دے رہی؟ دیکھیں چوہدری صاحب, میں آپ کو بتاؤں, ایک تو اویس صاحب کا قابل احترام ہے ہمارے لیے, لیکن یہ ہے کہ وہ جان جس نے اللہ کو دینی تھی اور جو قسمیں کھا رہا تھا, اور ان کو وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے قسمیں کھاتا تھا, قرآن سر اس پہ رکھ کے جو ہے قسمیں کھا رہا تھا, وہ کوئی جرنیل نہیں تھا, وہ شہریار افریدی تھا. اور عمران خان جو ہے اس نے مانیٹرنگ شہزاد, تو وہ شہزاد جو تھا جو احتساب کا وہ تھا, وہ اور عمران جو ہے اس کو مانیٹر کر رہا تھا. عمران یہاں تک کہ اس پہ کانا بند کیا گیا تھا, دوائی بند کر دی گئی تھی. اور بات کریں جیل میں, نواز شریف جب سروسز ہاسپٹل گیا تھا تو وہ جیل میں نہیں تھے, وہ نیب کی کسٹڈی میں تھے. اس دوران کیا ہوا, کیا دیا گیا, یہ تو اس میں تو رپورٹس ہے کہ جی زہر دیا گیا تھا. اور وہ عمران جو ہے جب وہ دیکھیں, اس نے 2 اوپن ہارٹ سرجریز کی تھی نواز شریف نے, اور وہ ان کا کڈنی کا پرابلم بھی تھا, اور ڈی ہائیڈریٹ ہونے کا چانس بھی تھا. انہوں نے اس میں امریکہ میں کھڑے ہو کے کہا کہ میں اے سی اتار دوں گا, میں جو ہے ان سے ٹی وی لے لوں گا. اب دیکھیں یہ جو باتیں یہ کرتے وہ آ جاتے خود. میں نے صرف اس بات پہ بات کی کہ جو کل تک یہ نعرے ہمارے اس کے جو ہے ہمیں تانے دیتے تھے, اور وہ کہتے تھے کہ جی وہ نہ فرار ہوا نہ وہ بیمار ہوا, اور وہ قیدی نمبر 804 کے نعرے لگاتے تھے, وہ اب ان کو خود جو ہے اب بیماری آ گئی ہے, آنکھ کی بیماری ہے, اس عمر میں ہو جاتا ہے. ہم نے اس کو سیریس لیا تو پیمز میں اس کا علاج ہوا. انہوں نے تو دیکھو لوگوں کو پیمز سے اٹھا کے عید کی رات جو ہے فریال تارپور کو جو ہے ہسپٹل وہ لے کے آئے تھے. انہوں نے کیپٹن صفدر کے ساتھ جو ظلم کیا, وہ کیا کہانی ہے. مریم نواز کے جو سیل تھا اس میں جو پنکھا لگایا ہوا تھا, وہ بہتر یہ تو وہ کہتی تھی کہ جی یہ بند ہو جائے تو بہتر ہے, کیونکہ اس نے ہوا نہیں دینی تھی. وہاں پہ پردہ نہیں لگایا تھا, وہاں پہ واش روم کا جو ہے وہ نہیں تھا, دروازہ نہیں تھا, اس میں پردہ لگا ہوا تھا. اچھا بات سنیں علی صاحب, بات سنیں. رانا ثناء اللہ صاحب, خیر ہمارا ٹاپک تو نہیں تھا لیکن آپ نے اس پر بات کی. رانا صاحب پی ڈی ایم 1 میں وزیر داخلہ تھے اور آج پرائم منسٹر کے وہ ایڈوائزر ہیں, تو رانا صاحب نے اپنے کیس کے حوالے سے پھر اس کو ری انویسٹیگیٹ کیوں نہیں کروایا؟ اگر کوئی ایسی چیزیں تھی تو حقائق سامنے لے آتے. دیکھو بہت سی چیزیں اللہ پہ چھوڑنی چاہیے, اور اللہ پہ چھوڑا ہے تو اللہ کا جو ہے یہ انصاف ہو رہا ہے انشاءاللہ. ان کے ساتھ جو ہے انہوں نے جو مظالم کی, یار کس کے ساتھ, آپ حافظ نعمان کا دیکھیں, وہ جو انجینئر قمر اسلام ہے اس کے مظالم دیکھیں, انہوں نے جو ہے حنیف عباسی کے ساتھ کیا تھا. ان کے یہ تو مزے کر رہے ہیں سارے. پی ٹی آئی کا کوئی بندہ جو ہے جیل میں نہیں ہے, یہ تو سارے مزے کریں. انہوں نے جو مظالم کیے ہیں, جو یہ تو اللہ کا انصاف ہے. ان کا تو احمد اویس صاحب کی طرف جاؤں گا. اویس صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا کوئی بندہ جیل میں نہیں ہے,
تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کی تو جتنی لیڈرشپ جیل میں ہے، ہم نے کسی سیاسی جماعت کی اتنی لیڈرشپ پہلے جیل کے اندر نہیں دیکھی. وہ 9 مئی کے کیس میں بند ہے، اور وہ انہوں نے ریاستی اداروں کے انسٹالیشن پہ حملہ اچھا، کیا، میں دہشت گردی کا کیس ہے. علی صاحب، میں سیاسی کیس میں بند نہیں ہے، ریاستی اداروں پہ حملہ کیا انہوں نے. علی صاحب، میں اویس صاحب کی طرف. اویس صاحب، ابھی محسن نقوی صاحب نے آج کہا کہ ہم ایک نئی جیل بنا رہے ہیں، اس کے اندر تمام سہولتیں، میڈیکل، یہ وہ سب کچھ ہوگا، تو 1-1.5 ماہ تک ہم عمران خان صاحب کو وہاں منتقل کر دیں گے. اچھا، وہ منتقل کیا جانا ہے یا نہیں کیا جانا؟ فوری طور پر تو یہ چاہیے کہ عمران خان صاحب کے لیے کوئی ایک امپارشل انڈیپینڈنٹ میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے. کیا اس حوالے سے پی ٹی آئی نے کوئی مطالبہ کیا ہو یا حکومت کی جانب سے کوئی ایسا عندیہ دیا گیا ہو؟ جی ہاں، بورڈ کے متعلق بالکل کیا ہے، اور سپریم کورٹ میں یہ بات بھی ہوئی ہے، اور وہ وہاں پہ انہوں نے بھی کہا ہے بورڈ بنانے کے لیے. لیکن دیکھیے، انسانیت کا تقاضا یہ ہے، اور قانون اور آئین کے تقاضے کو اگر پورے کرنے ہیں، اور آرٹیکل 9 کانسٹیٹیوشن کا اس کو سامنے رکھ لیں، تو یہ تو علاج کے لیے تو بورڈ بنے گا، سب کچھ ہوگا. جی جی. جو ان کی اپیل آپ سماعت کے لیے نہیں پیش کر رہے ہیں، 1 سال سے ان کو سزا ہو گئی، کتنا عرصہ ہو گیا دیکھیں، آج ان کو سزا کو 1 سال سے اوپر ہو گیا، اور 1 سال میں ان کی اپیل سماعت کے لیے پیش ہو سکی. یہ آپ بتائیے ذرا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے نا جی؟ جی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور وہ اپیل ہوتا یہ ہے، میں آپ کو جو قانون بتا دوں کہ جب کوئی کسی فوجداری کیس کے اندر کسی کو سزا ہو جائے اور اس کی فوجداری اپیل دائر ہوتی ہے، تو اس کے ساتھ ایک درخواست جو ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں سسپینشن آف سینٹنس کی درخواست. ٹھیک ہے. وہ سماعت فوراً ہو جاتی ہے. اپیل کو اگر وہ کہیں کہ جی ہم نے اس کو ترتیب سے سننا ہے اور اس کے وقت آنے کے اوپر سنا جائے گا، تو سسپینشن آف سینٹنس کی درخواست جو ہے وہ فوراً سماعت ہوتی ہے اس کی. ٹھیک ہے. تاکہ اگر وہ جج یہ محسوس کرے کہ اس میں جو سزا جس قانون کے اوپر دی ہے اور جن واقعات کو سامنے رکھ کے دی ہے وہ جھوٹے ہیں یا غلط ہیں یا غلط انٹرپریٹیشن کی ہے قانون کی، تو وہ اسی وقت اس کی سزا کو سسپینڈ کر دیتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. چاہے وہ کوئی بھی کیس ہو بڑے سے بڑا. صرف ایک وضاحت کر دوں کہ عمران جو ہے ان کا صرف یہ جو ابھی توشخانہ 2 میں جو سزا ہوئی ہے وہ سسپینڈ نہیں ہے، باقی سارے سزا سسپینڈ ہے ان کی، اور یہ جو سزا ہوئی ہے اس کو تو 3 مہینے بھی نہیں ہوئے ہیں. اسی کیس کا ذکر کر رہے ہیں احمد اویس صاحب. نہیں میں جناب، میں بات سنیں علی صاحب، میری بات سنیے. یہ اس کیس کے اندر یہ جو کیس ہے نا، یہ 192 ملین پاؤنڈ کا کیس جو ہے، اس کیس کو دیکھیے کب کی سزا ہوئی ہے. اس کیس میں آپ دیکھیں ختم ہو چکی تھی علی صاحب اویس صاحب کی بات مکمل ہو. ہمارے پاس ٹائم تھوڑا ہے، معذرت چاہتا ہوں. اویس صاحب ذرا پلیز کمپلیٹ کریں اپنی بات. میں سب یہ کہہ رہا ہوں علی صاحب کہ یہ سزا جو ہے اس کیس میں، باقیوں تو کسی میں سزا ہوئی نہیں ہوئی، باقی تو کیسز کے اندر یہ پینڈنگ کیس ٹرائل کے اندر ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے. صرف اس کیس میں سزا ہوئی ہے اور وہ اس کی اپیل کی سماعت نہیں ہونے دے رہے. سماعت ہو جائے ٹھیک ہے، عدالت نے غلط صحیح جو فیصلہ کیا سپریم کورٹ میں چلا جاتے، سپریم کورٹ بھی خارج کر دیتی یا اس کو منظور کر لیتی. لیکن ایک یہ انسانی حق ہے کہ وہ کم از کم اس کو اپرچونٹی تو ملے اپنا کیس کو پیش کرنے کی. اور ایک قانون بھی ہے کہ جب کسی قیدی کی سزا جو ہے کسی کانویکٹ کی، اس کی عمر اگر 70 سال سے اور یا 70 سال سے زیادہ ہو رہی ہو تو پریورٹی کے بیس کے اوپر اس کے کیس سب سے پہلے سنے جائیں. بالکل ٹھیک ہے. احمد اویس صاحب آپ کا بہت شکریہ. علی یوسفزئی صاحب آپ کا بہت شکریہ. وقت ہوا ایک بریک کا، شارٹ بریک کے بعد آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ہم مقامی سیاست کی بات کر رہے تھے، عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کر رہے تھے. اب ہم بات کریں گے بنگلہ دیش کے انتخابات کے اوپر، کیونکہ بنگلہ دیش کے جو انتخابات ہیں وہ پاکستان کے لیے اور اس خطے کے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہے. کیونکہ بنگلہ دیش کے اندر ہمیشہ انڈیا نواز حکومت ہم دیکھتے تھے جو حسینہ واجہ صاحب کی تھی. اب خالدہ ضیاء صاحبہ مرحومہ، ان کی پارٹی BNP وہاں پہ بھاری اکثریت سے وہاں پہ برتری حاصل کر چکی ہے. وہاں کی سیاست تبدیل ہونے جا رہی ہے، وہاں کی حکومت تبدیل ہونے جا رہی ہے. اور اس حوالے سے ہمیں جوائن کیا ہے جو بنگلہ دیش کے سینئر جرنلسٹ ہیں زکریا پلاش.
ان کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ہمارے کولیگ، ہمارے سینئر ساتھی ہیں جناب بلال گوری صاحب، وہ انتخابات کور کرنے کے لیے بنگلہ دیش گئے تھے، وہ بھی آج ہمارے ساتھ ہیں ویڈیو لنک پہ، اور پاکستان سے دفاعی تجزیہ کار اور بین الاقوامی امور کو سمجھنے والے جناب کرنل اطہر صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ بلال گوری صاحب، میں آپ سے شروع کروں گا۔ آپ پاکستان سے گئے بنگلہ دیش کے انتخابات کو کور کرنے کے لیے، ایک تو بتائیے آپ نے کیسا ماحول پایا انتخابات کا؟ کیا پاکستان اور بنگلہ دیش کے انتخابات ایک جیسے تھے یا آپ نے کوئی فرق محسوس کیا؟ دوسرا، وہاں پہ جو پارٹیاں جیتی ہیں یا جو وہاں پہ جنہوں نے برتری حاصل کی ہے، ذرا اس کے حوالے سے بھی ہمیں تھوڑا گائیڈ کیجئے گا۔ جی چوہدری صاحب، بہت شکریہ۔ پہلے تو میں کچھ جو پازیٹیو چیزیں ہیں جو میں نے مشاہدہ کی یہاں، ان کا ذکر کرنا چاہوں گا۔ ایک تو جس دن پولنگ تھی اور صبح پولنگ کا آغاز ہونے سے پہلے ہی ہم نے دیکھا کہ مختلف جو پولنگ سٹیشنز ہیں وہاں پہ لوگوں کی قطاریں لگی ہوئی ہیں، لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ پولنگ شروع ہو اور وہ اپنا ووٹ کاسٹ کریں۔ اچھا، اس کے برعکس جو پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ 10-11 بجے تک تو پولنگ سٹیشن جو ہے وہ ویران پڑے ہوتے ہیں، اس کے بعد لوگ جو ہے وہ نکلنا شروع ہوتے ہیں، اور بالخصوص جو نوجوان ہیں ان میں نے خاصا جوش و خروش دیکھا۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہوگا کہ کوئی تقریباً 5 کروڑ نوجوان ووٹرز تھے، اور ان میں سے بھی 50 لاکھ وہ نوجوان ووٹرز تھے جنہوں نے پہلی دفعہ اپنا ووٹ کاسٹ کرنا تھا۔ اچھا، دوسری جو پازیٹیو چیز مجھے نظر آئی وہ الیکشن کمیشن کے جو انتظامات تھے وہ بہت اچھے تھے۔ مثال کے طور پہ گزشتہ جو رات ہے وہ ہم نے الیکشن کمیشن کے آفس میں گزاری نتائج کا انتظار کرتے ہوئے، تو وہاں پہ ایک میلے کا سا سما تھا، اور جتنی بھی میڈیا آرگنائزیشنز ہیں، خواہ وہ نیشنل ہوں یا انٹرنیشنل میڈیا آرگنائزیشنز، ان سب کو جس طرح بک فیئر میں ہوتا ہے، جس طرح کسی فیسٹیول میں ہوتا ہے کہ سٹال لگتے ہیں، تو ان سب کو الگ الگ جو سٹال جو ہیں وہ الاٹ کیے گئے تھے کہ وہاں سے وہ لائیو نشریات کا جو ہے وہ پیپر شیپر دے سکیں، وہاں پہ کوئی ایڈیٹنگ کرنی ہے، جو بھی کام انہوں نے کرنا ہے، تو مکمل طور پہ میڈیا کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا تھا۔ اچھا بلال ایک چیز مجھے بتائیے گا، کیا صرف انٹرنیشنل میڈیا کو اکوموڈیٹ کیا گیا تھا یا ان کا جو ڈومیسٹک میڈیا اس کو بھی اسی طرح فیسیلیٹیٹ کیا گیا؟ جی میں عرض کر رہا ہوں کہ لوکل میڈیا بھی اور انٹرنیشنل میڈیا بھی، جتنی میڈیا آرگنائزیشنز ہیں، اور اس میں یہ بھی تفریق نہیں تھی کہ کوئی پرنٹ میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، کوئی چھوٹا ادارہ ہے، کوئی بڑا ادارہ ہے، سب کو انہوں نے جس نے اپلائی کیا سب کو انہوں نے وہاں پہ جگہ جو ہے وہ دی ہوئی تھی۔ تو یہ بات مجھے بہت اچھی لگی۔ اور آخری بات جو مجھے بڑی اچھی لگی وہ یہ کہ پرامن طریقے سے انتخابات ہوئے، اور جب نتائج آنا شروع ہوئے تو کسی پارٹی کی طرف سے دھاندلی کے الزامات عائد نہیں کیے گئے۔ بی این پی کے جو سربراہ ہیں طارق رحمان، انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا، اسی طرح جماعت اسلامی بنگلہ دیش اور این سی پی کے جو لوگ ہیں، حالانکہ ان کی توقعات پوری نہیں ہوئی، اس کے باوجود جماعت اسلامی بنگلہ دیش کے جو امیر ہیں ڈاکٹر شفیق الرحمان، انہوں نے ایکسیلنٹ قرار دیا اور خوش دلی سے یہ جو نتائج ہیں اس کو قبول کیا۔ اگرچہ ابھی ان کا اجلاس جلد جو ہے وہ جاری ہے، یہ جو 11 جماعتی اتحاد تھا جس میں این سی پی ہے اور جماعت اسلامی بنگلہ دیش ہے، اس کے علاوہ اور بھی اس میں پارٹیاں ہیں، ان کا اجلاس ہو رہا ہے اور اس کے بعد وہ لائحہ عمل کا اعلان کریں گے، لیکن کسی جماعت کی طرف سے دھاندلی کے الزامات جو ہیں وہ عائد نہیں کیے گئے۔ اور ابھی کوئی 2 گھنٹے پہلے یہاں پہ الیکشن کمیشن کی طرف سے پریس بریفنگ کا جو ہے وہ اہتمام کیا گیا تھا، اور اب جو تصویر ہے نتائج کے حوالے سے وہ بہت واضح ہو چکی ہے، اور اب تک کی جو تفصیلات ہیں 299 حلقوں میں انتخابات ہوئے تھے، اس میں سے جو 297 حلقے ہیں ان کے نتائج جو ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں۔ 297 میں سے جو بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی ہے اس نے 212 نشستوں پر جو ہے وہ کامیابی حاصل کی ہے، اور جو 11 جماعتی اتحاد تھا جس میں جماعت اسلامی بنگلہ دیش اور این سی پی شامل ہیں، اس نے 77 نشستوں پر جو ہے وہ کامیابی حاصل کی ہے۔ 7 جو ہیں وہ آزاد امیدوار کامیاب ہوئے ہیں، جبکہ 1 نشست جو ہے وہ اسلامی آندولن ایک سیاسی جماعت ہے اس نے حاصل کی ہے۔ اچھا جی اچھا، میرے ساتھ زکریا پلاشپی ہیں جو بنگلہ دیش کے جرنلسٹ ہیں۔ زکریا، بلال صاحب نے جو میڈیا کے حوالے سے بات کی ہمارے لیے وہ بڑی ایک حیران کن ہے، کیونکہ پاکستان میں انٹرنیشنل میڈیا کو تو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، لیکن ہمارا ڈومیسٹک میڈیا یہاں پہ شکایات ہی کرتا ہے کہ ان کو الیکشن میں اس طرح فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جاتا۔ ایک تو اس چیز کا بتائیے گا کہ کیا ایسے ہی تھا، دوسرا یہ ہے کہ یہ کیا جو حسینہ واجد کی پارٹی تھی عوامی لیگ،
اس کو الیکشن کے اندر انتخاب لڑنے کی اجازت دی گئی یا اس کے کچھ لوگوں نے حصہ لیا انتخاب کے اندر؟ Okay, so thank you for bringing me here. Please pardon me for my language. I'm No very issue, no uncomfortable issue. in speaking Urdu. So I think the main problem, the good thing that Mr. Bilal has explained is how journalists have been facilitated. Actually, the Election Commission has earlier given circular that whosoever wants to cover the election, they have to take certain permission papers. So the journalists who have already received the permission papers or the ID cards, they have been facilitated with a similar manner. Acha. So that is a very large arrangement in the election commission. And as you know already, under the leadership of Professor Yunus, and after the change in the regime, the government has been very committed to show, at least do a very successful election, which is one of its kind in the history, at least in terms of well management and better environment, providing better environment, and that has been government has tried to do that at its best manner. Still, there are certain areas to improve further. There are certain questions already raised by the opposition that there are some counting errors or counting mentoring, temptation of the counting activities. So which I think probably will the political parties will deal with this, or the party who didn't succeed, they will, I think, raise these complaints with their evidences, and that will be dealt in the next manner. And the second point that you raised about the party who has won under the leadership of Tariq Rahman, how they will be performing. Here I think I will be always a bit skeptical or a bit cautious about making comments like I think, as there is a 2/3 majority that is owned by Tariq Rahman's party, which is very risky things in terms of it works like a double-edged sword. ذکریہ یہاں پہ یہاں پہ ایک کوشچن ہے، کیا کیونکہ 2/3 میجورٹی لے لی طارق رحمان نے، کیا یہ پھر بھی ایک جماعت اسلامی کا الائنس شامل کریں گے یا صرف اپنی ایک علیحدہ گورنمنٹ بنائیں گی BNP؟ I think in next 1 week that whole thing will be unveiled. So it is very difficult to comment on. Personally, what my information says that probably, as they have already got a 2/3 majority, and they also have an alliance where 3 or 4 other party people have won one seat, each party won one seat with the support of BNP. So I think they will make their government, and from the other alliance they will form the opposition. So ہمارے ساتھ کرنل اطر بھی ہیں، میں اطر صاحب کو شامل کرتا ہوں. کرنل صاحب، ان انتخابات کا اس خطے کے اوپر کیا امپیکٹ آئے گا، اور خصوصاً پاکستان اور انڈیا کے اوپر کیا امپیکٹ ہے، ذرا اس پہ تھوڑی بات کیجئے گا. یہ بڑا سگنیفیکنٹ سٹیج ہے، اس الیکشن ہو گیا ہے اور ٹرانسفر آف پاور اب ہو رہی ہے، ہوگی اگلے کچھ دنوں میں بنگلہ دیش نیشنل پارٹی کو. اس میں اب یہ دیکھنا ہے کہ اس خطے میں بنگلہ دیش کا یہ جو چینج آف گورنمنٹ ہوئی ہے، اس کا کس طریقے سے کیا اثر لیا جاتا ہے انڈیا کے ساتھ، کیونکہ ان کا تو چاروں طرف انڈیا نے گھیرا ہوا ہے، صرف پارشلی تھوڑا سا برما لگتا ہے، اور چائنا ان کے بڑا کلوز ہے. اور دوسری طرف پاکستان جو کہ اس سے کئی ہزار کلومیٹر دور ہے، وہ اس کو کیونکہ خطے میں پاکستان بہت امپورٹنٹ پلیئر ہے، وہ اس پہ کیسے اثر انداز ہوتا ہے. آپ ایک بات یاد رکھیں کہ جو BNP کا الیکشن کا جیتنا ہے، اس میں کچھ عنصر جو ہے وہ عوامی لیگ کے جو ووٹر تھے، ان کے سارے ووٹ جو ہیں وہ BNP کو پڑے ہیں. اچھا. اور اس پہ جو ٹرانزیٹری پیریڈ ہے، جو ابھی یہ طارق رحمان صاحب ابھی 40-45 دن پہلے صرف لنڈن سے 17 ایئرز کے بعد آئے ہیں، تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ انڈیا کانسٹنٹلی ان سے ان ٹچ رہا ہے. جے شنکر بھی آیا ہے
اور آ کے اس نے اپنا لیٹر بھی اس کو ہینڈ اوور کیا. اب ایک دو دفعہ مودی نے میرے خیال میں ان سے بات بھی کی ہے. انڈیا از ویری کین ٹو ہیو اے گڈ ریلیشنز ود دی بنگلہ دیش پریزنٹ گورنمنٹ. اور اب جو اس پہ ابھی یہ طارق رحمان صاحب ہیں, یہ کافی انہوں نے بیلنسنگ ایکٹ کرنا ہے اس اپنی گورنمنٹ کا, کہ وہ کس طریقے سے انڈیا کو بھی سیٹسفائی رکھیں اور باقی جو ممالک ہیں چائنا اور پاکستان ان کے ساتھ بھی یہ صحیح طریقے سے چل سکے. لیکن ایک بات آپ کو کلیئر ہونی چاہیے کہ ابھی یہ جو کیونکہ جو ریولوشن آیا جو ایک 1.5 سال پہلے جینزی اور یہ جماعت اسلامی کی مشترکہ کوشش سے, اس میں ہر بندے کو یہ سوال آتا ہے کہ وہ کیوں نہیں پاور میں آ سکے. تو یہ اس کا سمپل سا سوال یہ ہے کہ پچھلے 1.5 سال میں جو یہ الیکشن ڈیلے ہوا ہے اس میں یہ جینزیز جو ہیں ان کا اتنا کو سیاسی اور رویہ ٹھیک نہیں تھا, سیاسی رویہ نہیں تھا, جس کی وجہ سے لوگوں نے ان کا جو وہ آیا ہے وہ ابال آیا تھا وہ کیا بہ گیا اس میں. اور جو ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ جو یہ بنگلہ دیش کے لوگ ہیں یہ سیاسی طور پہ بہت زیادہ ان میں اویکننگ ہے ایز کمپیئر ٹو اس. تو انہوں کو سلیکٹ کیا ہے جو لوگ میچیورڈ تھے پولیٹیکلی اور جن کو گورنمنٹ چلانا آتی تھی. دے نیو اٹ کہ جی جینزیز جو ہیں دے آر ناٹ آل دیٹ میچیورڈ, تو اس لیے ان کو اتنی زیادہ پذیرائی نہیں ملی. اور جماعت اسلامی کا جو تعلق, جہاں تک تعلق ہے, جماعت اسلامی زیادہ تر جو جیتی ہے وہ ایسٹ بنگال کے ساتھ جو بارڈر لگ رہا ہے انڈیا کا اور بنگلہ دیش کا, اس علاقوں میں جیتی ہے. وہاں انڈیا آلریڈی کافی سسپیشیس ہے, ان کو اپریہنشن ہونی شروع ہو گئی ہیں. آپ انڈین میڈیا سنیں تو ان کو آلریڈی یہ سمجھ وہ باتیں کر رہے ہیں کہ بھئی یہ اسلامک پارٹی جو وہ سارے اس ریجن میں جیتی ہے جہاں پہ کیا یہ انڈیا کے ساتھ بارڈر ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا بلال غوری صاحب, کرنل صاحب نے بڑی ایک امپورٹنٹ بات کی کہ جین زی اس طرح انہوں نے پولیٹیکل میچورٹی کا مظاہرہ نہیں کیا. ایک تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے وہاں پہ ضرور وہاں پہ آبزرو کی ہوں گی چیزیں, کیا جین زی کا انٹرسٹ آپ کو اس طرح نظر آیا؟ دوسرا, انڈیا کا کوئی انٹرپشن ان انتخابات کے اندر یا انفلوئنس وہ آپ نے محسوس کیا کہیں؟ دیکھیے چوہے صاحب, پہلی بات تو یہ کہ یہ جو ہمارے ہاں بات ہو رہی ہے کہ جماعت اسلامی ہار گئی یا جو این سی پی ہے وہ نہیں جیت پائی, میرا خیال ہے کہ ہمارے دوست جو اس طرح کی باتیں وہاں کر رہے ہیں انہیں گراؤنڈ ریالٹیز کا اندازہ نہیں ہے. جماعت اسلامی کی جو بیسٹ پرفارمنس رہی ہے اس سے پہلے 18 نشستیں ماضی میں میکسیمم جماعت اسلامی نے حاصل کی ہیں, اور اس الیکشن میں جماعت اسلامی نے 68 نشستوں پر کامیابی حاصل کی ہے. تو میں تو اسے جماعت اسلامی بنگلہ دیش کی بہت بڑی کامیابی گردانتا ہوں. ٹوٹل کتنی سیٹوں پہ انتخاب لڑا جماعت اسلامی نے؟ جماعت اسلامی ماضی میں جو میکسیمم نہیں 18 سیٹیں, ابھی کتنی سیٹوں پہ ان کے امیدوار کھڑے تھے جماعت اسلامی کے؟ 200 نشستوں, 200 سے زائد نشستوں پہ امیدوار تھے, اور اس میں سے 68 نشستیں جو ہیں وہ جماعت اسلامی. بالکل ٹھیک ہے. اسی طرح جو جماعت اسلامی کی اتحادی جو اسٹوڈنٹس کی جماعت ہے این سی پی, اس کے حوالے سے جو جس طرح جو بات ہو رہی ہے, تو دیکھیے حکومت گرانا اور حکومت بنانا یہ دو مختلف باتیں ہیں. تو اسٹوڈنٹس نے حکومت تو گرا دی لیکن ظاہر ہے ان کا سیاسی تجربہ نہیں تھا. این سی پی نے بھی 6 نشستوں پر کامیابی حاصل کی ہے جو اتنی کوئی بری کارکردگی جو ہے وہ نہیں ہے. اور جہاں تک آپ نے بھارت کے حوالے سے سوال اٹھایا تو اس طرح ظاہر ہے براہ راست تو ہمیں اس کے کوئی شواہد نہیں ملے. ہاں البتہ جنوری میں جو شیخ حسینہ واجد ہیں ان کی فرسٹ پبلک اپیرنس ہوئی انڈیا میں, اور اس سے یہ امپریشن ملا کہ جیسے بھارت جو انتخابات ہو رہے ہیں اس پر اثر انداز ہونا چاہ رہا ہے. اسی طرح جو یہ پراپیگنڈے کا دور ہے, فیک نیوز کے ذریعے ان انتخابات پر بھارت کی طرف سے اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی. مثال کے طور پہ یہ تاثر دیا گیا کہ اگر جماعت اسلامی بلال صاحب ہمارے پاس وقت کی کمی ہے, میں آخری سوال جو ہے نا زکریا صاحب سے لوں گا. زکریا صاحب, جو ابھی طارق رحمان صاحب نے مطالبہ کیا ہے حسینہ واجد کی حوالگی کا, کیا انڈیا حسینہ واجد کو بنگلہ دیش کے حوالے کرے گا؟ I think that is a diplomatic process, and I think probably Tariq Rahman and his party will be prioritizing
building trade relations and other diplomatic relations, while they will, I think, deprioritize the Hasina case. Probably this is a perception in Dhaka, because they also want certain support from the Indian part, and they probably think that हमारे पास ना ज़करिया टाइम बहुत थोड़ा है, आई एम सॉरी, मैं ज़्यादा इस पर, कर्नल साहब मेरा आपसे भी यही सवाल है, क्या हसीना वाजिद को इंडिया हवाले करेगा बांग्लादेश के? आजम चौधरी साहब मेरे ख्याल में नहीं करेगा, क्योंकि वो बड़ा बहुत का मामला कैटेगोरिकली आपका जवाब आ गया। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आते हैं। मेरे तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। अभी हम बात करेंगे पाकिस्तान में जो सोलर सार्फिन के हवाले से हुकूमत ने एक नई पॉलिसी जारी की है, उससे अवाम के ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे, जो बिजली के सार्फिन और बिलखसूस जो सोलर के सार्फिन हैं। इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है माहिर मुआशियात हैं जनाब आयमा मेहदी साहिबा, वीडियो लिंक पे हमारे साथ होंगी, जबकि कर्नल अतर रहमान भी हमारे साथ होंगे। मैम आयमा मेहदी, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। हुकूमत ने सोलर की एक नई पॉलिसी दी है, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि क्या हुकूमत कोई ऐसी मुस्तकिल पॉलिसी नहीं है जो मुश्किल बुनियादों पर चले और अवाम भी मुतमिन होकर उस पॉलिसी को एक्सेप्ट करे और उसके ऊपर जो है वो मामला चलते रहे? यहाँ पे बार बार हुकूमत कभी कोई पॉलिसियाँ देती है, कभी अपनी ही पॉलिसियों को नेगेट कर देती है, इसकी क्या वजह है? देखिए, सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि नेट मीटरिंग और नेट बिलिंग का क्या मसला है। ये जो नेट बिलिंग का अब तजवीज़ की गई है कि नेट बिलिंग की जाए, ये 5-7 साल से नेपरा इसके बारे में बहुत ज़्यादा बोल रहा था। और नेट बिलिंग का मतलब ये है कि जिन लोगों ने सोलर पैनल्स लगाए हुए हैं, अगर उनकी जो बिजली पैदावार हो रही है और उनके घरों में कम यूज़ हो रही है और वो वापस ग्रिड को बिजली बेच रहे हैं, तो वो जिस जो मार्केट रेट है बिजली का 1 यूनिट का, फॉर एग्जांपल अगर वो 60 रुपए है, तो वो घर में अगर आपके ज्यादा प्रोड्यूस हो रही है तो आप 60 रुपए पे ही बेचेंगे। तो ये नेट मीटरिंग का मसला था, ठीक है। और अगर आपके घर में कम बिजली सोलर पैनल से प्रोड्यूस हो रही है और आप ग्रिड से बिजली ले रहे हैं, तो आप उसको 60 रुपए पे ही लेंगे। तो ये हो रहा था। लेकिन नेपरा ने 5-6 साल पहले, इट इज इन द बुक्स, के उन्होंने कहा था कि इस नेट मीटरिंग को खत्म करें और नेट बिलिंग स्टार्ट करें। अब नेट बिलिंग का मतलब ये है कि अगर नेपरा बिजली बेच रहा है, ग्रिड बिजली बेच रहा है आपका, तो वो 60 रुपए बेचेगा। लेकिन अगर आपके घर में ज्यादा बिजली प्रोड्यूस हो रही है सोलर पैनल्स के जरिए, तो आप 11 रुपए की वो आपसे ग्रिड खरीदेगा बिजली, ठीक है। यानी कि आप यूज कर रहे हैं तो वो आप 60 रुपए पे कर रहे हैं, अगर आप बेच रहे हैं, आपके पास ज्यादा प्रोडक्शन है घर में, तो वो 11 रुपए की है। गवर्नमेंट ने कई सालों से इस चीज़ को डिले किया क्योंकि उनको पता था कि अवाम इस चीज़ से खुश नहीं होगी। इसमें अगेन गवर्नमेंट का ही मसला है, क्योंकि जब सोलर पैनल्स इंपोर्ट हो रहे थे उसके ऊपर इन्होंने जो है सब्सिडीज देना शुरू कर दी, टैक्सेशन खत्म कर दिया और धड़ाधड़ सोलर पैनल्स को लाने की कोशिश की। इसमें हमें साफ नजर आता है कि गवर्नमेंट की लॉन्ग टर्म पॉलिसी मेकिंग में बहुत ही ज़्यादा डेफिसिट था। किसी ने लॉन्ग टर्म पॉलिसी मेकिंग को कोई तवज्जो नहीं दी। अब जब ये नेट बिलिंग की तरफ आ रहे हैं, तो ज़ाहिरी बात है वो अवाम जिन्होंने इतना पैसा इन्वेस्ट किया है सोलर पैनल्स लगाने में, वो तो नाराज़ होंगे। साथ ही साथ इससे हमारी इंडस्ट्री को भी बहुत ज़्यादा जो है मुनफी असर हो रहे हैं, नेगेटिवली अफेक्ट कर रहे हैं। क्योंकि आपकी पॉलिसी जो एनर्जी पॉलिसी, जब तक वो स्टेबल नहीं होगी, आपके पास एक्सपोर्टर्स खुश नहीं होंगे, आपकी इंडस्ट्रीज खुश नहीं होंगी, आपके पास कोई स्टेबिलिटी नहीं होगी। However, the thing that I really want to say is कि नेट बिलिंग जो है वो नेपरा के लिए और जो हमारे सर्कुलर डेट है उसके लिए बहुत बेहतर है, लेकिन ऑब्वियसली अवाम के लिए इसको बर्दाश्त करना is a hard pill to swallow basically। मैम इसमें देखें, अवाम का तो कोई कसूर नहीं है। अगर नेट मीटरिंग या नेट बिलिंग पे गवर्नमेंट बार बार पॉलिसी चेंज करती है, गवर्नमेंट अपने IPPs के हवाले से गवर्नमेंट को अपनी पॉलिसी चेंज करनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा बर्डन तो IPPs का है जो ये कौम बर्दाश्त कर रही है। देखें, IPPs का मसला ये है कि जो IPPs के कॉन्ट्रैक्ट्स लिखे गए हैं उनको गवर्नमेंट ने हर हाल में ऑनर करना ही करना है। दीज आर सोवराइन कॉन्ट्रैक्ट्स। इनके लिए, इनको लिखने के लिए बहुत गवर्नमेंट की बड़ी बड़ी कोलैटरल्स होते हैं, यानी कि गवर्नमेंट ने बड़ी चीज़ों का इसके इवज़
एक वो दिया होता है, इट्स लाइक अ कोलैटरलाइज्ड गवर्नमेंट सॉवरेन सर्टिफिकेट दैट द गवर्नमेंट हैज टू ऑनर. देयर इज नो वे कि गवर्नमेंट इन चीज़ों को ऑनर ना करे, क्योंकि इसके एवज उन्होंने कहा होता है कि हम आपको इसके थ्रू गारंटी दे रहे हैं कि हम आपकी जो आप हमारे मुल्क में आके IPPs लगा रहे हैं, आपका बिजनेस चलेगा. अब उस वक्त जो गवर्नमेंट थी जिसने ये बनाए कॉन्ट्रैक्ट्स, उनका मसला है कि उन्होंने क्यों बनाए, और अब अवाम और फॉलोइंग गवर्नमेंट्स जो हैं उनको प्रॉब्लम में डाल दिया है. दैट इज द प्रॉब्लम. अब देयर इज नो वे कि हम इन चीज़ों को कर ना सकें. द प्रॉब्लम इज पाकिस्तान में इस वक्त 40,000 मेगावाट से ज्यादा प्रोडक्शन की आज भी वही गवर्नमेंट है मैम, आज भी उसी पार्टी की गवर्नमेंट है. तो देख ले, अब वो कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि देखिए 40,000 मेगावाट से ज्यादा प्रोडक्शन है. हालांकि हमारी डिमांड ओनली 25 है, तो हमारे IPPs जो है इस वक्त बंद पड़े हुए हैं. हम उनकी कैपेसिटी चार्जेस दे रहे हैं, और IMF डज नॉट अलाउ कि हम उन IPPs को चलाएं कम वेरिएबल कॉस्ट. कर्नल अतर साहब से जानते हैं मैम, कर्नल अतर साहब से जानते हैं. कर्नल साहब, ये कैसे कॉन्ट्रैक्ट है जो कुछ लोगों के या उस वक्त स्टेट के मुफाद में थे लेकिन अवाम के मुफाद के खिलाफ थे? क्या अवाम का मुफाद ज़्यादा अजीज़ होना चाहिए या उन कंपनियों के जो मुफादात हैं वो ज़्यादा अजीज़ होने चाहिए? आजम चौधरी साहब, बात ये है कि जब कॉन्ट्रैक्ट किए गए थे उस वक्त हमें इनकी IPPs की बहुत अशद ज़रूरत थी, पावर की शॉर्टेज थी. अब पावर की शॉर्टेज रही नहीं है, और कंपनीज वो हम उनके साथ जो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट किए वो हमें निभाने पड़ रहे हैं. जब निभाने पड़ते हैं तो फिर आपको घाटा पड़ता है. अभी मेरे ख्याल में तो जब तक ये भाषा डैम और दासू डैम जो है ये क्या कंप्लीटली ऑपरेटिव नहीं होते, हम इन कंपनी से भी जान नहीं छुड़वा सकते हैं. और ऊपर से हमने ये सोलर की इजाजत दी, और सोलर से भी हमने इतना कुछ लेना शुरू कर दिया है. लेकिन सोलर में भी एक ये जो सोलर प्रोडक्शन में मसला ये है कि जो हमारे ये जितने घरेलू डोमेस्टिक जिन्होंने लगाए हैं उन्होंने भी तो अभी कुछ हद कर दी है ना. उन्होंने बड़े क्या सोलर पैनल क्या ज्यादा सिस्टम से ज्यादा प्रोड्यूस करनी शुरू कर दी है, और वो उन्होंने खुद उस पे मुनाफा कमाना शुरू कर दी है. तो ये भी चीज देखनी पड़ी है ना. आपकी ग्रोथ जो है वो थोड़ी है, आपने ज्यादा प्रोड्यूस की और करके वापडा को वो देनी शुरू कर दी, तो उसमें फिर गवर्नमेंट तो एक्चुअली कर्नल साहब ये इतने ज्यादा नहीं है. मैं मायमा 4,66,000 सार्फिन है जिन्होंने सोलर लगाया है, और ये जो हुकूमत इस वक्त ये दावा कर रही है कि वो बिजली ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहे हैं अपनी ज़रूरत से. इस किस्म के चंद एक लोग होंगे, जो बाकी लोग हैं उनमें से ज़्यादा लोग वो हैं जो सोलर के साथ साथ अपना बिजली का बिल भी अदा करते हैं. मैं ख़ुद भी उनमें शामिल हूँ और बहुत सारे दीगर सार्फिन को भी जानता हूँ. क्या हुकूमत को बजाय इसके कि इस पॉलिसी को तब्दील करने के, ये ज़्यादा बेहतर नहीं होता कि हुकूमत जो पुराने कॉन्ट्रैक्ट हैं, जिस तरह जो IPPs के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रखे हैं वो ख़त्म नहीं कर पा रहे, जो कॉन्ट्रैक्ट इस वक्त सोलर सार्फिन के साथ किए हैं, कम से कम उस मुद्दत तक उस कॉन्ट्रैक्ट को दोबारा ना छेड़ा जाए? आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि उस मुद्दत तक तो ना छेड़ा जाए, लेकिन द थिंग इज कि जो उन्होंने IPP के कॉन्ट्रैक्ट्स किए हुए हैं, दीज आर सॉवरेन कॉन्ट्रैक्ट्स. सॉवरेन कॉन्ट्रैक्ट्स का मतलब ये होता है अ गवर्नमेंट हैज टू ऑनर द अदर गवर्नमेंट्स कॉन्ट्रैक्ट्स. प्रॉब्लम यहाँ से स्टार्ट हुई कि जब IPPs लगाए गए, इन्होंने डिमांड फोरकास्ट ही ठीक नहीं की कि कितनी हमारी फ्यूचर डिमांड होगी. एक्स्ट्रा कॉन्ट्रैक्ट्स लगाए और उनको डॉलर्स में लिखा, जबकि हमारी अपनी करेंसी को कितना ज्यादा नुकसान हुआ इन डॉलर कॉन्ट्रैक्ट्स में. ये हो ही नहीं सकता कि गवर्नमेंट इन कॉन्ट्रैक्ट्स को ऑनर ना करे, क्योंकि मैंने आपको इनकी वजह बताई. द फर्स्ट थिंग. द सेकंड थिंग है जिन लोग दूसरी पॉलिसी जो गलत बनी कि धड़ाधड़ इंपोर्ट हुए सोलर पैनल्स एक ऐसे मुल्क में जहां पे 24 में से एटलीस्ट 10 आवर ब्रॉड डे लाइट है और एक्सेस जनरेशन है. जब लगे सोलर पैनल्स तभी इनको नेट बिलिंग करनी चाहिए थी, नेट मीटरिंग नहीं करनी चाहिए थी. अब रह गए बच्चे बेचारे, मतलब बच्चे हुए लोग जिन्होंने अपने घरों में सोलर पैनल्स लगाए ताकि बिजली सस्ती उन्हें मिले. अब उनको भी वो फायदा मैसर नहीं हो रहा. और इसकी सारी प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान में जो कैपेसिटी चार्ज है, कैपेसिटी चार्ज का मतलब ये है कि अगर हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर 40,000 मेगावाट का है तो हमने जो उसका इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो कैपेसिटी, उसके तो पैसे देने ही देने हैं. तो जो उसका मसला ये हो रहा है कि जिन लोगों ने सोलर पैनल्स लगा लिए और जो लोग नहीं लगा सके, तो जो लोग नहीं लगा सके उनको ज्यादा पैसे देने पड़े टुवर्ड्स द कैपेसिटी चार्ज. तो सारी आवाम को इकट्ठा करने के लिए ताकि कोई भी जो है अनफेयर ट्रीटमेंट ना हो, फेयर ट्रीटमेंट रखा जाए, तो ये प्रॉब्लम हो जाती है. एक चीज और बताइएगा कि ये चले गवर्नमेंट नई पॉलिसी दे देती है, ये 4,66,000 सार्फिन, उनकी पॉलिसी तब्दील की जाती है. क्या गवर्नमेंट फिर क्या इस काबिल होगी कि हमारी इंडस्ट्री को सपोर्ट दे सके और उनको
सस्ती बिजली दे, चाहे प्रोडक्शन कॉस्ट कम हो? क्या ये मुमकिन हो पाएगा? आपने सबसे दिलचस्प सवाल जो किया है ना पूरे शो का, वो यही किया है, और इसी पे है कि मेरी एक थिंक टैंक से डिस्कशन हो रही थी. द प्रॉब्लम इज जो हमारे आईएमएफ के साथ कॉन्ट्रैक्ट्स हुए हुए हैं वो हमें पाकिस्तान में बिजली सब्सिडाइज नहीं करने देंगे, क्योंकि मैं यही बात कही थी, हमारे पास 15,000 मेगावाट के आईपीपीज बंद पड़े हैं जिसके हम सिर्फ कैपेसिटी चार्ज दे रहे हैं, वो रन नहीं कर रहे, वो प्रोड्यूस नहीं कर रहे. जब वो प्रोड्यूस करेंगे तो हमारे पास यूनिट रेट की कॉस्ट हमें देनी पड़ेगी, और कोई भी इंडस्ट्री उसको देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि नंबर 1 हमारी पॉलिसी रोज रोज बदल जाती है, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा हो क्या रहा है, हमारी करेंसी डिवैल्यू हो रही है. तो अगर गवर्नमेंट सब्सिडी दे के चलाना चाहे कि चलो जी हम इधर एक डेटा सेंटर बना लेते हैं, तो आईएमएफ की हमारे ऊपर इतनी कड़ी शराइत है, आईएमएफ के कर्जों के नीचे जो हम दबे हुए हैं, कि आईएमएफ हमें ये करने देगी ही नहीं. तो दैट इज द प्रॉब्लम. हम हर तरफ से जकड़े हुए हैं, एंड दैट इज द बेस्ट वे आई कैन एक्सप्लेन द होल इशू. कर्नल साहब, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हम आईएमएफ ने हमें जकड़ रखा है. हर हुकूमत आती है, गवर्नमेंट बनाने से पहले वो कहते हैं कि आईएमएफ के चुंगल से हम निकालेंगे, लेकिन जब गवर्नमेंट में आते हैं तो हज़ारों अरब रुपया हमारे सर पे और कर्जा ले लिया जाता है और कौम के बच्चे बच्चे को मज़ीद मकरूज़ कर दिया जाता है. इस पे बताइएगा कि आईएमएफ से छुटकारा किस तरह हासिल कर पाएंगे हम? जॉय साहब, इसका तो वाहद इलाज यही है कि जी हमें किसी न किसी तरीके से ये स्टेबिलिटी गेन करनी है, इकोनॉमिक पॉलिटिकल. ये सारी स्टेबिलिटी होगी तो हमारी आईएमएफ से छुटकारा होगा. अभी क्योंकि खुशखबरियां आ रही हैं, क्योंकि हमारे आर्मामेंट जो वो आगे मुख्तलिफ कंट्रीज में उनके कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, तो अगले 2-3 साल में वो जो कॉन्ट्रैक्ट हैं काफ़ी अच्छे किस्म के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जिससे हमें 10 से 15 बिलियन डॉलर के होने का फायदा होने का अंदेशा है. तो वो उससे मुझे लगता है कि हम अनकरीब अगले 6 महीने साल के अंदर आईएमएफ से जान छुड़ा जाएंगे. इसका इजहार क्या आपके मिनिस्टर ऑफ डिफेंस ख्वाजा आसिफ ने भी किया था. तो अल्लाह करे, हमारी दुआ यही है कि हम. कर्नल साहब, थैंक यू वेरी मच. मैं आयमा मैम से आखिरी सवाल. आयमा मैम, इस वक्त इकॉनमी को लेकर बड़ी परेशानी है, हमें कुछ ऐसा नज़र नहीं आ रहा जो कोई पॉजिटिव इंडिकेटर हो. क्या आप कोई ऐसा पॉजिटिव इंडिकेटर देख रहे हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतरी की जानब चलेगी? बड़ा मुश्किल सवाल आपने मेरे साथ किया है. देखें जी, हमें होपफुल रहना चाहिए, अपनी उम्मीद कभी खत्म नहीं करनी चाहिए. अभी एक चीज अच्छी हुई है जो पीआईए की प्राइवेटाइजेशन हुई है. आई थिंक दिस वाज द बेस्ट पॉसिबल वे टू प्राइवेटाइज इट. नेक्स्ट थिंग इज के रिकोडिक का कुछ कर लें, आई गेस के कोई कुछ पैसा वहां से आ जाए. यूथ हमारी, अगर हम यूथ को एम्प्लॉयमेंट में डाल दें और हम एडवांसमेंट की तरफ जाएं, तो आई थिंक दैट इज अ गुड थिंग हम कर सकेंगे. फॉर द मोमेंट आई डोंट थिंक हमारी जो लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट प्लान्स हैं वो किसी तरफ जा ही नहीं रहे. हम कोई स्ट्रक्चरल चेंज नहीं ला रहे, कोई टैक्सेशन में चेंज नहीं जा रहे. तो अगर हम ऐसे रहेंगे तो हम मुल्क को ऐसे चला रहे हैं जैसे हम एडहॉक तरीके से चला रहे हैं. वो एडहॉक तरीके से चल रहा है और हम उसको चला रहे हैं, और इंशाल्लाह चलता रहेगा. मैम, थैंक यू वेरी मच. कर्नल साहब, थैंक यू वेरी मच. आपने हमें वक्त दिया. आप हफीज़ पाशा साहब को सुन लें, आप कैसर बंगाली साहब को सुन लें, आज आयमा मेहदी साहबा को सुन लें. इकॉनमी के हवाले से मुसलसल एक परेशानी पाई जा रही है, और अभी तक इस हुकूमत के कोई ऐसे इक़दाम नज़र नहीं आ रहे जिससे इकॉनमी के मस्बत अशारिये हमें नज़र आ रहे हों. हुकूमत को इस जानब तवज्जो देने की ज़रूरत है, ना कि अपनी आवाम के ऊपर मुसलसल कभी बिलों का बोझ डाला जा रहा है, कभी टैक्सों का बोझ डाला जा रहा है, गरीब से गरीब तर होता चला जा रहा है. हुकूमत को इन चीज़ों पर तवज्जो देने की ज़रूरत है कि इंडस्ट्री को कैसे चलाना है और हमारी एग्रीकल्चर को कैसे सहारा देना है, रेमिटेंस को कैसे बढ़ाना है. ना सिर्फ अवाम के ऊपर बोझ डालें बल्कि पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए कुछ संजीदगी से इक़दाम करें. आज के लिए बस इतना ही. कल दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे. अपना ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.